وفا نہیں کی اور ایک مشکل وقت میں اپنے لیڈر کو چھوڑا, ان کی جو بھی مجبوری ہو لیکن انسان تعلق میں وفا کرتے ہوئے جچتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ایک غلط چیز پہ عمران خان صاحب کو پروسیکیوٹ کیا جا رہا ہے, اس میں ان کو اس چیز کا احساس ہونا چاہیے کہ ایک وہ لیڈر جو ایک قوم کے لیے, کیا القادر ٹرسٹ کیا ہے کہ ایک ایسی یونیورسٹی بنے جس میں ہمارے قوم کے بچوں کو تصوف, انبیاء کرام علیہ السلام, صحابہ کرام رضی اللہ اجمعین, اہل بیت, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بالخصوص, ان کے بارے میں ان کو پڑھایا جائے اور مفت پڑھایا جائے. اس پہ نہیں کہ آپ ایک سابق وزیر اعظم کو اس پہ پروسیکیوٹ کر رہے ہیں کہ اس نے ایک ٹرسٹ کیوں. دیکھیے یہ جو پورا القادر ٹرسٹ, یہ ٹرسٹ کا جب نام آ جاتا ہے نا تو کیس ادھر ہی ختم ہو جاتا ہے, کیونکہ آپ بینیفیشری ہی نہیں ہیں. عمران خان صاحب کو القادر ٹرسٹ کا کیا فائدہ, انہوں نے تو جو پڑھنا پڑھانا تھا وہ پڑھا, بچے ان کے باہر ہیں, انہوں نے ادھر آ کے پڑھنا نہیں ہے, اس پہ وہ اپنا پڑھ رہے ہیں. اس پہ تو آپ کے میرے بچے اس ملک میں غریبوں کے بچوں نے مفت تعلیم حاصل کرنی تھی, اس پہ آپ ان کو گھیر رہے ہیں.